सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, बोलो जनाब में बहुत बहुत खुश आमदीद। मैं हूं असद निज़ामी, मेरे साथ हैं अजीफ साहब। सर क्या हाल है? सर हाल वैसे तो ठीक है, लेकिन बड़ी बात होती है कि रमज़ान में ख़ास तौर पर महंगाई हो जाती है जी। तो उसका मैं सोच रहा था कि क्या वजूहात है कि क्यों रमज़ान में हम ये सुनते हैं कि महंगाई हो गई है, क्यों रियासत को जो है वो आहनी हाथों से निमटना पड़ता है, अपने डिपोज बनाने पड़ते हैं, ये सारी चीज़ें क्यों होती हैं। तो बुनियादी बात यह है कि जो फ़र्द है उसका रियासत के साथ एक टू वे रिलेशनशिप होता है। सो फ़र्द ने जो है उनको टैक्स देना है और उनके साथ रियासत के साथ अपनी एलिजेंस रखनी है। रियासत ने बदले में उनको कुछ सहूलियात देनी है, उनके जान माल का तहफ़्फ़ुज़ करना है, ये देखना है कि कोई उनसे कीमत ज़्यादा तो नहीं वसूल कर रहा है किसी चीज़ की, सो ऑन एंड सो फोर्थ। अच्छा, जहाँ पर तो सिस्टम जो है मतलब डिलीवर करता है, जहाँ पर तो ये राब्ता कायम है, जहाँ पे सिस्टम टूटा नहीं हुआ, वहाँ पे तो हम देखते हैं, जो हम बेसिकली फर्स्ट वर्ल्ड की बात करते हैं। अगेन हम ये नहीं कह रहे कि वो कोई बड़े अच्छे ममालिक हैं, वो तो हमने देखा गाजा वगैरह के बाद बड़े अजीब से हालात हैं वहाँ भी। लेकिन जहाँ पे सिस्टम डिलीवर करता है वहाँ पे हम ये देखते हैं कि जो क्रिसमस वगैरह के त्यौहार आते हैं उसमें प्राइसेस एक्चुअली नीचे चली जाती हैं। उसकी वजह कि बाइंग बहुत ज़्यादा होती है तो वो वॉल्यूम पर खेलते हैं, तो वो उसमें एक्चुअली सेल्स लगा देते हैं। अच्छा, यहाँ पर आप ये देखें कि रमज़ान में क्योंकि हमारी जो डिमांड है खाने पीने की वो बढ़ जाती है। अच्छा, होनी तो टेक्निकली कम चाहिए कि आप जो है वो इफेक्टिवली 2 मील्स ले रहे हैं इंस्टेड ऑफ 3, लेकिन वो बढ़ इसलिए जाती है क्योंकि हम अपने इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन भी मांगते हैं। हमारी ख्वाहिश होती है कि फिर आज जो है ना पकौड़े भी बने, समोसे भी बने, जो कि हम डेली नहीं खाते। सो बुनियादी बात यह है कि जो डिमांड बढ़ती है तो बजाय कि उसका फ़ायदा डिमांड करने वाले को, अवाम को हो, उसका एक्चुअली नुकसान होता है। अब ये मैंने सारी तमहीद क्यों बांधी है, ये आपकी खबर के बाद मैं इसको कनेक्ट करूंगा। अच्छा सर, खबर में पहले कर लेते हैं, फिर सर इसी चीज़ को उससे हम लिंक कर लेते हैं। सर सर आपको पता है हमने कल के रोज़ एक बात की थी एफबीआर के बारे में कि एफबीआर कैसे निजी कुछ जो आपके कारोबार हैं, अस्पताल, स्कूल वगैरह, उनके अंदर कुछ नाफिज कर रही है कि टैक्स जो है उसकी ट्रांसपेरेंसी बेहतर हो। वसूली तो चलने एक अलग बात है, लेकिन वो कह रहे हैं जी जो जहाँ पे सिर्फ कैश चलता है उस मसले को हम हाल इस तरह करेंगे। उससे मिलती जुलती तो नहीं, लेकिन उससे लिंक्ड है ये खबर। ये तमाम चीज़ें लिंक्ड होती हैं कि अब देखें सोलर पॉलिसी आपकी जो थी, नेपरा ने जो उसके अंदर नई चीज़ें की, उसमें भी अपडेट्स हैं। एक तो ये कि मियां शहबाज शरीफ साहब ने नेपरा को कहा इस पर मज़ीद किस्म की ना कॉन्वर्सेशन की ज़रूरत है, और वो फिर 2 महीने के लिए उस चीज़ का एक टाइम दे दिया गया कि 2 महीने बाद इसको हम फिर से देखेंगे। लेकिन बहुत लाइकली है कि ये चीज़ हो जाएगी, लेकिन चंद इम्कानात ये भी हैं कि शायद ऐसे ही चलता रहे जैसे चल रहा है। इसके साथ साथ उसी सोलर पॉलिसी के अंदर खबर ये थी कि जब जो नए जो कॉन्ट्रैक्ट्स थे जो होने को जा रहे थे नेट मीटरिंग के, उनके ऊपर जो जिनके एप्लीकेशंस गई हुई थी और जो पेंडिंग अप्रूवल थी या अप्रूव होने वाली थी, वो 8 फरवरी तक जिन्होंने एप्लीकेशन अपनी जमा करा दी शायद उनको, और जब उनकी अप्रूव होगी तो उनका पुराना सिस्टम चलेगा। यानी कि बहुत सारे लोग जो 8 फरवरी से पहले जमा करा चुके हैं उनका वही 5 से 7 साल का नेट मीटरिंग का मैकेनिज्म रहेगा। ये एक और हिंट है कि गवर्नमेंट जो है इसके ऊपर ना अभी एक तरफ नहीं आई कि जी हमने बिल्कुल ही सोलर वाला जो कंज्यूमर एंजॉय कर रहे जो खत्म करना है, नहीं करना। फिलहाल तो ये लग रहा है कि वो कंज्यूमर को थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का रिलीफ दे रहे हैं। तो अब दूसरा तरीका जो है खबर पे आते हैं, वो ये है कि वफाकी हुकूमत जो है बिजली और गैस के जो आपके बिल हैं, अब कहते हैं कि जी जो आपकी नेट इनकम है, जो आपकी नेट वर्थ है, जो आपके टैक्स कुशवारों के तहत हम अंदाज़ा लगाएंगे कि जी एक शख्स जो है वो इतनी रखता है, मालियत रखता है अपनी सारी जो उसकी इनकम की बेसिस के ऊपर, उसकी बेसिस पे गैस और बिजली के बिल जो हैं वो दिए जाएंगे। अब इसके अंदर मैकेनिज्म जो है वो स्टडी करना बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि कैसे करेंगे। जाहिर है एक ही तरीका है, तरीके तो बहुत है खैर देखने के लिए। एक तो है कि जी देखें कितना बड़ा घर है किसी का, उसके हिसाब से बिजली का बिल लगा दें। एक दूसरा देख लें कि जैसे टैक्स कुशवारों में ये कितना बड़ा टैक्स पेयर है, उसकी वेल्थ स्टेटमेंट, ये कितने एसेट्स रखता है, उसकी बेसिस पे कोई एक नया टैक्स लगा दें, वेल्थ टैक्स लगा दें बिजली के बिलों के ऊपर या गैस के बिलों के ऊपर। ये बहुत इंटरेस्टिंग है कि गवर्नमेंट करेगी कैसे। जाहिर है इसके अंदर एक खास किस्म का कंज्यूमर जो है वो बड़ा पिसेगा। एक फर्ज करे शख्स है जिसकी नेट वर्थ जो है वो करोड़ों रुपए, अरबों रुपए, बिलियन ऑफ, लेकिन वो एक अच्छा टैक्स पेयर नहीं है, वो टैक्स जो है अपनी डिक्लेयर नहीं करता ऑन बुक्स। वो शख्स जो है वो उसकी लाखों की इनकम है, लेकिन एक शख्स जो है वो
اپنی ٹیکس جمع کراتا ہے اور وہ ایک کیا کہنا چاہیے نوکری پیشہ شخص ہے تو اس کو شاید اس ارب پتی سے زیادہ بل مل جائے گا اس کے اندر. سو یہ بڑے ایک سوالات ہیں جن کے اوپر ہم نے کسی نہ کسی طرح ایک میکنزم کریٹ کرنا ہے, کیونکہ اور سر یہ بوائل ڈاؤن اسی چیز پہ کرتا ہے جو ہم کل بات کر رہے تھے کہ آیا آپ کا ٹیکس نظام اتنا اچھا ہو چکا ہے جس کے اندر سارے جو ہیں وہ ٹرانسپیرنٹلی اپنی خود سے ایمانداری سے اپنی ٹیکس کشوارے جمع کرا رہے ہیں, پھر تو یہ سسٹم ٹھیک ہے, پھر تو آپ کو پتہ ہے سب اس معاملے میں نا اوکے ہیں. جیسے ویسٹرن ملکوں میں ہوتا ہے کہ ٹیکس کے اندر آپ ہلکا پھلکا گچ پچ نہیں کر سکتے, یہاں تو ہوتی ہی ہے. تو اگر تو یہ نظام جب بن جائے گا پھر ایسی پالیسیز بڑی مزدار ہیں, لیکن فی الحال یہ تھوڑا سا ہیپ ہیزرڈ بھی لگ رہا ہے مجھے, اور تھوڑا سا ڈیسپریشن بھی اس کے اندر نظر آ رہی ہے کہ حکومت جو ہے وہ کسی بھی طرح کوشش کر رہی ہے کہ جی اگر یہ فرض کریں, میں اس کو ایکویٹ کرتا ہوں کہ جی یہ نیٹ میٹرنگ والا سلسلہ جو ہے ابھی کچھ دیر ہم سے شاید اس طرح سے یہ تیسری ہنٹ ہے اس کے اندر کہ نہ ہو پائے, تو اس لیے بجلی کے بلوں کے اندر یہاں سے کچھ کما لیں گے. اچھا اس میں نا دیکھیں دو تین چیزیں ہیں. ایک تو سب سے پہلی یہ کہ یہ جو ابھی کیٹیگرائز کر رہے ہیں نا, یہ ابھی امیروں کو یا ہائی اینڈ یوزرز کو اس کے اندر نہیں لے کے آ رہے. ابھی جو یہ تجویز ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا ایسا یوزر جو کہ سبسڈی لیتا ہے اور انڈر 50 یا انڈر 200 یونٹس منتھ کے یوز کرتا ہے, اس کو جو ہم سبسیڈائز کرتے ہیں بل میں, اس کو ہم بل میں سبسیڈائز نہ کریں اور اس کو ایک مخصوص اماؤنٹ بے نظیر انکم کے تحت اس کے اکاؤنٹ میں دے دی جائے. اچھا اب یہ کرنے کی وجہ یہ انہوں نے بیسیکلی ہے تو تجویز, لیکن آئی ایم ایف سے بھی ان کی بات ہوئی ہے, آئی ایم ایف نے اس کو سراہا بھی ہے. اچھا اس کی وجہ جو ہے نا, ایک تو یہ ہو سکتی ہے کہ آپ کا جو سرکولر ڈیٹ کا مسئلہ ہے, کیونکہ جو آپ کا ڈسکو ہے وہی کیا کہتے ہیں اس کو سبسیڈائز کر دیتا ہے, تو سرکولر ڈیٹ کا مسئلہ آپ کا پائل اپ ہوتا جاتا ہے. اچھا وہی پیسے اگر وہاں پہ سبسڈی نہ ملے, لیکن ظاہر ہے یہ بھی سمجھنے والی بات ہے کہ جو انڈر 200 یونٹ استعمال کر رہا ہے وہ ہے تو ڈیفینیٹلی غریب آدمی, تو اس کو اگر اکاؤنٹ میں پیسے دے دیے جائیں تو وہ بل بھی ادا کر دے, اس کے جیب پر بوجھ بھی نہ بنے, آپ کا سرکولر ڈیٹ کا بھی مسئلہ نہ ہو. ظاہر ہے پیسے تو وہ سرکار سے ہی آ رہے ہوں گے, تو وہ سبسڈی کہیں اور سے آ رہی ہوگی. تو بیسیکلی میرے خیال میں یہ وہ حل کرنے کا ایک طریقہ ہے. اچھا اب بات پھر وہی ہے کہ یہ جتنے بھی طریقے ہیں نا یہ ہیں ان افیکٹو. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان دا فرسٹ پلیس آپ جب یہ سبسڈی دیتے ہو انڈر 200 یونٹ استعمال کرنے والے کو, تو آپ یہ ایک مطلب آپ ظاہر ہے یہ سمجھتے ہو کہ یہ ایک بڑا غریب آدمی ہے, جو کہ وہ ہے. پرابلم یہ ہے کہ اس طرح کے بہت سارے اور غریب لوگ ہیں, وہ اپنا بل کنٹرول نہیں کر پاتے 200 یونٹ سے کم. اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ وہ ایک اس شخص سے لیوش لائف سٹائل گزار رہے ہیں. یہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ زیادہ تر لوگ اکٹھے رہتے ہیں یہاں پہ, مطلب ماں باپ بھائی جوائنٹ سسٹم. تو وہ جوائنٹ سسٹم میں ایک گھر کے اندر تو ممکن نہیں ہے نا, مطلب اگر تو ایک نیوکلس فیملی رہ رہی ہے تو وہ ممکن ہے کہ صرف پنکھا اور صرف ایک لائٹ ہے تو وہ رہ رہے. جہاں پہ 4 فیملی ہیں, ان کے 4 پنکھے اور 4 لائٹیں ہیں, لائف سٹائل وہی ہے, لیکن وہ سبسڈی نہیں انجوائے کر پاتے. تو اگین سسٹم از بروکن. اچھا اسی طرح یہ جو سارا اس وقت آپ دیکھیں کہ جیسے جیسے آپ کی کنزمپشن بڑھتی چلی جاتی ہے, آپ کے 300 سے 400 یونٹ ہیں, آپ کو یونٹ کا ریٹ کچھ اور ہے, 500 سے 600 میں ریٹ کچھ اور ہے, 700 آنورڈز ریٹ کچھ اور ہے. اچھا یہ کیا ہے کہ آپ بیسیکلی رچ کو ہی ٹیکس کر رہے ہو نا, کہ یار آپ کیونکہ استطاعت رکھتے ہو تو آپ ایسا کرو کہ زیادہ پیسے دے دو اسی یونٹ کے جس کے ہم غریب سے کم لے رہے ہیں. بٹ وہی میں پہلی والی بات کہ باہر جب آپ کی سپینڈنگ زیادہ ہوتی ہے تو مارکیٹ میں پرائس نیچے چلی جاتی ہے, یہاں پہ وہ ٹرانسلیٹ نہیں ہو رہی. آپ کا سب سے بڑا مسئلہ ایک طرف ہے کیپیسٹی پیمنٹس, کہ آپ بجلی گھر بنائے چلے جا رہے ہو اور آپ کو یہ اندازہ ہے کہ اتنی بجلی شاید چاہیے ہی نہیں ہے اور اس کی ہم نے کیپیسٹی چارجز دینے ہیں, تو یہ کیپیسٹی چارجز جتنا یونٹ استعمال ہوگا کیپیسٹی چارج اتنا کم ہو جائے گا. آپ نے یونٹ کی پرائس بڑھا دی ہے. اب ہر کوئی غریب تو غریب عوام, وہ جو امیر ہے وہ بھی یونٹ کو راشن کر رہا ہے. ایک طرف آپ چاہتے ہو یونٹ زیادہ استعمال ہو, دوسری طرف ابھی سرکار نے یہ اسکیم لانچ کی ہے کہ آپ سرکار کو اپنے پرانے جو بجلی زیادہ کھاتے ہیں پنکھے واپس کر دو اور نئے جو بجلی کم کھانے والے پنکھے ہیں وہ لے لو. جواب مطلب اس پہ پھر سوال کہ پھر کیپیسٹی پیمنٹ کا کیا ہوگا. سو کوئی کمپریہنسو آپ کی انرجی پالیسی ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. آپ جب تک وہ کمپریہنسو انرجی پالیسی نہیں بناؤ گے,
ہمیں سمجھ ہی نہیں آئے گا. آپ کے اتنے سوال ہیں, میرے اتنے سوال ہیں جن کے ہمارے پاس جواب ہی نہیں ہے. جب تک وہ جواب آئیں گے نہیں, نہ آپ دل سے کچھ کرو گے نہ میں کروں گا. اور سر دوسرا دیکھیں, اب میں آئی نو آن گڈ اکاؤنٹ بہت سارے لوگ, اور وہ لوگ کیا کمپنیز جنہوں نے اب یہ نیپرا والی چیز جو ہے نا, یہ کیوں میں بار بار لنک کر رہا ہوں اس کا بڑا تعلق ہے اس ساری چیز سے, کیونکہ گورنمنٹ جو ہے اس نے ہمیں بتایا کہ یار یہ سولر جو ہے, سر سولر اب دیکھیں نا, پہلے جب شروع ہوئی تھی مجھے پتا ہے کہ وہ ایک بڑے مانی جاتی تھی, بڑی ایک ایلیٹسٹ قسم کی ایک اینٹی ہے, لیکن آہستہ آہستہ سولر کی جو تمام تر جو ہے, کیونکہ یہ تو نہیں ہے نا کہ سولر چیز لگے گا ہی 20 کلو واٹ کا, اس سے کم نہیں ملتا. آپ 2 پلیٹیں لگا لیں اور آپ کا سسٹم چل رہا ہے, آپ 1 پلیٹ لگا لیں. انورٹرز بھی یہاں پہ سستے آنا شروع ہو گئے. تو یہ ایک لاہور شہر کی حد تک میں بات کروں اور اربن ایریاز میں بات کروں تو ایک میس اسکیل پہ یہ چیز لگ چکی ہے. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جی صرف جو بہت امیر ترین لوگ ہیں وہ سولر انجوائے کرتے ہیں, مطلب آپ کی مڈل کلاس اور ایون لوور مڈل کلاس کے اندر سولر کا کانسیپٹ جو ہے آہستہ آہستہ آ گیا, وچ مینس کہ آپ نے لوگوں کو کھلی چھوٹ دی کہ جی اس کو لگا لیں. پھر پینل سستے ہوئے, یہاں پہ ایک فلڈ ہو گیا پینل مارکیٹ کے اندر, لوگوں نے پرائسز اتنی نیچے کر لی, جنہوں نے اوریجنل لگائے ہوئے تھے جب سولر شاید شروع ہوا, جو کہتے ہیں سب سے سستا ہے, اس سے بھی سستے آپ کو پینلز یہاں پہ ملنا شروع ہو گئے, تو اور لوگوں نے لگا دیے. اب یہ نیپرا کے ساتھ جو ان کی ایک کیا کہنا چاہیے ٹیبل ٹینس چل رہی ہے کہ جی ہم کریں گے نہیں کریں گے, 2 مہینے بعد کریں گے, اس سے کنزیومر نے کیا کیا اس کے بعد, آپ نے میں نے یہاں بیٹھ کے بات کی تھی کہ جی سارے لوگ جو ہیں جو اب امیر طبقے پہ آ جاتے ہیں وہ بیٹریوں کے اوپر چلے جائیں گے. آئی نو آن اکاؤنٹ لوگ جو ہیں بیٹری کے اوپر بہت ریسرچ کر رہے ہیں, ان کو ہے جی کہ ہم آہستہ آہستہ جو ہے نا بیٹریز کے اوپر نا شفٹ کرنا شروع کریں. ابھی محنت شروع کریں گے, ابھی ریسرچ کریں گے, 2-4 لوگ چائنا جائیں گے, وہاں سے کو معاہدے کریں گے, یہاں پہ بیٹریاں آئیں گی, سسٹم کریٹ ہوگا, اس میں ٹائم لگے گا. بٹ آپ یہ دیکھیں کہ اتنا جلدی کبھی کچھ نہیں ہوا اس ملک کے اندر کہ نیپرا نے ابھی ایک نوٹیفیکیشن دیا ہے تو لوگ تیار ہو گئے کہ جی ہم نے بیٹری پہ جانے لگے. کیوں جانے لگے بیٹری کے اوپر؟ کیوں وہ کہتے ہیں یار کہ ہمیں ایک اوور پیریڈ آف 10 سال کے اندر ہمیں ایک عادت ہوگی ہے کہ جی ہم نے بجلی کے اوپر ہماری عادت ہے کہ ہم نے بجلی کسی نہ کسی طرح بچانی ہے. اب غریب طبقہ کیسے بچاتا ہے؟ لو جی پکھے جو ہیں کم چلاؤ, اے سی ایک چلاؤ, سارے کٹھے ایک کمرے میں سوئیں اگر گرمی کا موسم ہے, ہیٹر ہوٹر نہیں چلنے, گیس کا استعمال کریں, اسٹف لائک دیٹ. امیر کیسے بجلی بچاتا ہے؟ سولر کے تھرو, کہ جی آپ نیٹ میٹرنگ ہوئی ہوئی ہے, اچھا جی دھوپیں لگی ہوئی ہیں, پینل جتنا آپ کا گھر بڑا ہے, جتنی چھت ہے, 1 انچ جو ہے چھت کی اس کے اوپر سولر لگا لو, نیٹ آف فائدہ ہوگا. اب غریب تو مجھے پتا نہیں بیٹری پہ کیسے آئے گا, بٹ امیر سارا اس طرح سوچ رہا ہے کہ جی بیٹری کوئی نہ کوئی ہمارا وینڈر یہاں میں مل جائے گا تو ہم تو بیٹری پہ کنورٹ ہو جائیں گے. یہ مسٹرسٹ شو کرتا ہے کہ ایک عادت پڑ گئی ہے سب کو کہ جی ہم نے گورنمنٹ کو پورے بجلی کے پیسے نہیں دینے, ہم گڈ کسٹمر ہیں, جتنا بل آئے گا اتنا ادا کریں گے. تو سر میں گورنمنٹ کی مجبوری سمجھتا ہوں. آپ نے خبر دی تھی یہاں پہ کہ اب شاید یہ ہوگا کہ جی اگر آپ بیٹریز پہ بھی آ گئے اور آپ واپڈا لے ہی نہیں رہے تو اگر کنیکشن گیا ہوا ہے, وہاں پہ انفراسٹرکچر بچھا ہوا ہے, تو ایک منیمم اماؤنٹ آف الیکٹریسٹی جو ہے وہ ہر شخص کو دینی پڑے گی. تو یہ چیزیں جو ہیں گورنمنٹ جو ہے وہ کر رہی ہے, اور یہ اگین جیسے آپ نے بتایا یہ شاید جو چھوٹے یونٹ صارفین ہیں ان کے لیے ہے, لیکن یہ کل کو یہ پالیسی جو ہے جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا یہ ہر جگہ اپلائی کر سکتے ہیں, اور اس کے اندر پھر اور جو ہے انفیئر ٹریٹمنٹ ہوگی. جی یقیناً. سو بنیادی بات وہی ہے نا کہ آپ دیکھیے, جو میں سسٹم کی بات کر رہا تھا نا کہ وین سسٹم از بروکن, تو یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ جہاں جہاں ریاست نے فرد سے پیسے لینے ہیں وہ سارے لے لے, اور جہاں جہاں اس نے اس کے عوض کوئی سہولیات دینی ہے وہ نہ دے. یہاں پر جب سسٹم بروکن ہوتا ہے تو پھر جہاں جہاں ریاست نے فرد سے پیسے لینے ہیں وہ سسٹم بھی کہیں کہیں خراب ہوتا ہے. اب پاکستان میں عوام کو جو استطاعت رکھتے ہیں جتنا ٹیکس دینا چاہیے وہ نہیں دے رہے, لیکن پھر وہی بات ہے کہ وہ سسٹم بھی اس جگہ بھی بروکن رکھنا ضروری ہے. اس کہ اگر آپ ایک طرف سے سسٹم کو بالکل ٹھیک کر دو اور دوسری طرف سے خراب ہو تو وہ تو پھر خدا نہ خواستہ حالات خراب ہونے کا امکان ہوتا ہے. تو ابھی تو یہ ہے کہ دیکھیں یار ہم بھی آپ کو پوری چیزیں نہیں دیتے, آپ کون سا پورا ٹیکس دیتے ہیں, تو اس طرح سے نا ایک اکولیبریم سا چل رہا ہے معاشرے میں. بٹ آن دی ادر ہینڈ اب وہ جو ہے نا کہ دنیا میں ایک چیز جو جھوٹ نہیں بولتی وہ ہے نمبرز. سو آپ کے جو معیشت ہے, آپ کے جو اعداد و شمار ہیں, وہ مطلب یہ اسی طرح ملک کو چلاتے چلاتے اب ظاہر ہے کو تقریباً 80 سال ہو گئے ہیں. تو 80 سال کے بعد اب بیلنس شیٹ آپ کی اس قسم کی ہو گئی ہے کہ اب کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا ورنہ معاملہ سیدھا نہیں ہوگا. اور اب آہستہ آہستہ ہم نے یہ بھی دیکھیں اب بڑی اچھی بات ہے پھر سے ہمارے ڈپلومیٹک معاملات بڑے اچھے ہو گئے ہیں پوری دنیا کے ساتھ, لیکن ہم نے 2012 آنورڈز وہ سکیئر بھی دیکھا ہے جب دنیا نے ایک دفعہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ یار ہم نے آپ کی مدد کو نہیں آنا. سو اب اپنے ہاؤس کو ان آرڈر کرنا جو ہے نا وہ ضروری ہے, اور اس کے لیے جو بھی کسی نے کمر کسنی ہوگی, جو بھی کسی نے محنت کرنی ہوگی,
वो सारा कुछ हो जाएगा, पहले चाहिए क्लैरिटी। क्लैरिटी, बिल्कुल क्लैरिटी इज द नेम ऑफ द गेम, और वो हम शो पे हमेशा मांगते हैं, शायद कहीं कभी ना कभी हमें मिल जाए। यहाँ पे जाते हैं ब्रेक के ऊपर, लेट्स टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक, आप देख रहे हैं बोलो जनाब। अच्छा सर, आगे चलते हैं प्लीज। और सर जो आपको पता है हम जो है हर शोबे के ऊपर जो है थोड़ी थोड़ी नज़र रखते हैं, और ख़ास तौर पे जो मेडिकल साइंसेज हैं उसके ऊपर हमारा बड़ा एक कड़ी नज़र होती है। सर इफेक्टिवली मैं तो ये समझता हूँ कि आप और मैं अगर साफत में ना आते तो सर डॉक्टर की तरफ ज़रूर हमने कोई ना कोई अपना हाथ डालना, क्योंकि हमें ना इंटरेस्ट बड़ा है। लेकिन उसकी आई थिंक वाहिद वजह ये है कि हमने जो मेडिकल टीवी शोज हैं वो बहुत सारे देख छोड़े हैं। तो खैर ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर आई है सर। ये पंजाब डेंटल कॉलेज है, और यहाँ के जो एक डॉक्टर हैं जो इनके डेंटल सर्जरी के हेड थे, वो आउटगोइंग थे, और जाहिर है उसके बाद कोई 20 से 25 कैंडिडेट्स ऐसे थे जिनको लगाया जा सकता था एज हेड ऑफ डेंटल सर्जरी इस पर्टिकुलर अस्पताल के लिए। अलबत्ता फैसला जो है वो इससे बड़ा बिल्कुल बरक्स हुआ, और वो ये हुआ कि उन्होंने MBBS डॉक्टर जो है उनको लगा दिया एज हेड ऑफ डेंटल सर्जरी। अब लोगों के लिए ये इतनी बड़ी चीज़ नहीं होगी कि जी MBBS भी तो डॉक्टर होता है, लेकिन ऑब्वियसली ये दो बड़ी मुख्तलिफ फील्ड्स हैं। डेंटिस्ट होना, डेंटल सर्जरी, इसके मुख्तलिफ स्कूल होते हैं, इसकी एजुकेशन भी डिफरेंट, इसकी डिग्रीज भी डिफरेंट हैं, इसकी प्रैक्टिस भी बुनियादी तौर पर बड़ी मुख्तलिफ सी है। तो MBBS डॉक्टर लगाने का बेसिकली ये है कि वहाँ पर एतराज़ात ये है कि जी आप एक ऐसे शख्स को लगा रहे हैं जो इस फील्ड का नहीं है, और इसका मतलब है कि इस हॉस्पिटल में अगर जो हेड है उनका, जो सर्जरी का हेड है, अगर वो MBBS डॉक्टर होगा तो इसका मतलब है कि यहाँ पे डेंटल सर्जरी अब हुआ नहीं करेगी। ये खबर के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ। दूसरा, इसके अंदर ये भी बात बताई गई है कि जी इसी अस्पताल जो है इसके अंदर जी जो हार्ट डिजीज़ की डिपार्टमेंट है उसके अंदर किसी गायनेकोलॉजिस्ट को एज ए हेड लगा दिए। तो सर ये भी एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है गवर्नमेंट की तरफ से कि वो सब तमाम डॉक्टर्स जो हैं उनको ना थोड़ी थोड़ी ट्राइज दे रहे हैं कि आप मुख्तलिफ शोबों में जाके अपने फ़राइज़ सर अंजाम दें। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग मुझे लगी खबर उस लिहाज से। सर अब शुक्र करें कि मोहसिन नकवी साहब को नहीं लगा दिया। बात ये है कि वैसे तो इसके खबर के मुताबिक बायलॉज में लिखा हुआ है कि आप डेंटल सर्जरी में डेंटल सर्जरी का बंदा ही हेड लगा सकते हैं। इसी वजह से ये खबर है क्योंकि उसकी जो है खिलाफ वर्जी हुई है। अच्छा अब देखिए इसमें ना मुमकिन तो ये भी है कि जी गवर्नमेंट ने सबको बड़ा सीरियसली इंटरव्यू किया होगा और उसके नतीजे में वो इस नतीजे पे पहुंचे होंगे कि जी डेंटिस्ट को लगाने से बेहतर है कि हम इस डॉक्टर को लगा दें, ये शायद ज़्यादा काबिल है, इसकी शायद ज़्यादा क्वालिफिकेशन है, इसने शायद एडमिनिस्ट्रेटिव रोल ज़्यादा निभाए हुए हैं। जो दूसरे कैंडिडेट्स थे वो अपने राइट में बहुत अच्छे डॉक्टर्स डेंटिस्ट होंगे, लेकिन वो एडमिनिस्ट्रेशन रोल में नहीं रहे, एडमिनिस्ट्रेटिव रोल में नहीं रहे। लेकिन आप देखें कि खबर तो बन गई ना, अब इस वक्त मैं और आप बात तो कर रहे हैं ना। सो ये चीज़ जो है ना सरकार को अब अपनी जो इमेज बिल्डिंग है उसमें ठीक करनी पड़ेगी। उसकी वजह ये है कि यहाँ पे वो जो एक कल्चर है ना कि SDO कर दिया, ये जो कल्चर है कि जी फलानी जगह पे एक बंदा परफॉर्म नहीं कर रहा था अच्छा, लेकिन क्योंकि मंजूर नज़र था तो उसको वहां से तो निकाल लिया, लेकिन उसको फिर किसी और जगह पर कोई रोल दे दिया ताकि उसके मामलात चलते रहें। ये जब इतना शक अवाम पहले ही करती है सरकार के ऊपर, तो फिर इस तरह की चीजों से गुरेज करना चाहिए। वही बात है कि हर डिपार्टमेंट में, हर फील्ड में आपको मंजूर नजर लोग मिल जाएंगे। देखिए 24 करोड़ की आबादी है, इतने सालों से इतनी सारी सरकारें रही हैं, इतने सारे आपके MP हैं, इतने सारे आपके MNA। मैं यही कहता हूं कि आपको अगर आपने नवाजना भी है तो इतने ज्यादा लोग हैं जो जिनको आप नवाज सकते हैं। और मैं ये नवाजने का लफ्ज क्यों इस्तेमाल कर रहा हूं कि अब इस अजम्पशन के साथ कि जी जिसका बनता था उसको तो आपने नहीं देना, आपने किसी और को ही देना है क्योंकि आपने उसको नवाजना है, तो फिर भाई कम से कम उस फील्ड के बंदे को दे दो। और उसकी वजह ये है कि चाहे वो अपने काम में थोड़ा सा खराब ही क्यों ना हो, आप तो खबर से बचोगे। आपको क्या मिला है ये सारा कुछ करके? एग्जैक्टली सर, बिल्कुल आप ठीक फरमा रहे हैं। ये जो है ना हर चीज़ को, इसका लफ्ज़ है एडजस्ट, के एडजस्टमेंट कर देते हैं इनकी। यहाँ पे देखिए सर, ये जो है मोहसिन शाह साहब, अब मुझे थोड़ी सी क्लैरिटी आ रही कि हुआ क्या। ये MS थे जिन्ना अस्पताल के।
अब जिन अस्पताल से इनका या तो टेन्योर खत्म हो रहा होगा या वहाँ पे भी किसी को एडजस्ट वाली कहानी चल रही होगी, तो एडजस्ट उनको करके किसी डेंटल कॉलेज के जो है एमएस लगा दिया वहाँ पे। तो ये अगेन बुनियादी तौर पे जैसे आप कह रहे हैं इसकी खबर तो बन गई, लेकिन खबर से बढ़ के भी काफ़ी चीज़ें हैं इसके अंदर। अब देखिए एक एडमिनिस्ट्रेटिव रोल में शायद वो आए हों, लेकिन आई एम श्योर कि डेंटल सर्जरी जो है उसका कंपैरिजन अगर आप करें बाकी सर्जिकल जो फील्ड्स हैं उन डिसिप्लिन से, तो डेंटल सर्जरी भी काफ़ी होती होगी आई एम श्योर, और काफ़ी ज़रूरी किस्म की सर्जरी है। तो उसके अंदर किसी ऐसे शख्स को लगा देना जिसका जो इस फील्ड से है नहीं, तो फिर सर जब जो जूनियर डॉक्टर्स हैं, जो बाकी लोग जो एमएस से रहनुमाई लेंगे, वो रहनुमाई तो नहीं ले सकते। तो सर एडमिनिस्ट्रेशन का जो निज़ाम है वो तो फिर गिर गया ना, वो तो फिर ख़त्म हो गया। और इसके अंदर ये भी है सर एक बात कि आप जब भी किसी अस्पताल जाते हैं तो एक थोड़ा सा उसका एक नाम होता है, उसका एक रेपुटेशन होती है। अब सरकारी अस्पताल में भी आप चले जाएं तो एक रेपुटेशन देखें, कार्डियोलॉजिकल डिजीज जो आपके होते हैं उसके लिए बहुत सारे लोग जो हैं प्राइवेट भी जाते हैं, लेकिन अभी तक माना जाता है कि जी पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी PIC वहाँ पे सबसे बेहतरीन इलाज होता है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जो प्रोसीजर्स एक प्राइवेट अस्पताल में साल के अगर 20 होते हैं तो PIC में वो साल के 300 होते होंगे। तो इस वजह से वहाँ पे एक्सपीरियंस आता है। सो पब्लिक हॉस्पिटल को कभी भी आप एलिमिनेट नहीं कर सकते। इस सारा जो हमारा स्ट्रक्चर है हेल्थ का, पब्लिक हॉस्पिटल्स की हमेशा जगह रहेगी क्योंकि वहाँ पे एक्सपीरियंस सबसे ज़्यादा है। दूसरा यहाँ पे जो किसी पब्लिक, अब देखें डेंटल प्रैक्टिस जो है वो बड़ी लुक्रेटिव प्रैक्टिस होती है, उसमें बड़ा पैसा होता है, कोई क्लिनिक खोल ले, और डेंटिस्ट जो है वो ठीक ठाक पैसे कमाते हैं प्राइवेट सर्विस से। किसी डेंटल कॉलेज सॉरी डेंटल इस किस्म की जो पब्लिक सेक्टर का डेंटल जो अस्पताल है उसमें किसी का काम करने का फ़ायदा क्या है कि जी मुझे यहाँ पे गारंटीड फुटफॉल मिलेगी ऑफ पेशेंट्स, मेरा हाथ साफ होएगा और मैं उससे ज़्यादा एक्सपीरियंस हासिल करूँगा। तो उधर इस किस्म की चीज़ होना जो है वो बड़ा अजीबोगरीब है। प्राइवेट के अंदर तो होता ही है कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव रोल्स होते हैं तमाम अस्पताल के, वो एक डॉक्टर ही होता है, लेकिन फिर वो डॉक्टर प्रैक्टिसिंग नहीं होता उस लिहाज से, वो डॉक्टर सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव रोल्स जो है उनको देखता है। यहाँ पे तो आई थिंक ये जो मोहसिन साहब शाह साहब ने अगर इनसे कभी पूछ लिया जाए कि जी हम शॉर्ट हैंडेड है तो ये डेंटल सर्जरी है ये तो आप कर दें, उनसे नहीं हो पाएगी। तो ये एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ है। जी, ये आपने जो बात की है ना रेपुटेशन वाली, ये जो सरकारी अस्पताल हैं उनको ज़्यादा ज़रूरत होती है, और उनको ज़्यादा ज़रूरत दो वजूहात की बिना पर होती है। एक तो ये कि आपका जो मैस है, जो आपका वोटर है वो तो गरीब ही है ना, तो आप उसको ये तो नहीं बता सकते कि तुम्हारे लिए हमने जो इस्टेब्लिशमेंट एक कायम की है किसी भी चीज़ के लिए वो वीक है, वो अच्छी नहीं है। सबसे पहली बात वही ऑप्टिक्स आ जाते हैं इसमें। दूसरी चीज़ ये कि उनको अच्छा इसलिए भी होना पड़ता है, मेरे ख़ानदान में ज़्यादातर लोगों ने अपनी सर्जरी जो आपकी कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ की थी वो PIC से ही करवाई है, और उन्होंने पूरे पैसे दे के करवाई, उन्होंने सब्सिडाइज नहीं करवाई। और जब कोई ऐसा शख्स तो इस्तात रखता हो आकर सरकारी अस्पताल में पूरे पैसे देकर एक चीज करवाता है, तो उसके पैसों से दूसरे गरीब लोगों का इलाज वहां पर मुमकिन होता है। सो ये बहुत जरूरी है कि सरकारी अस्पताल का इमेज ऐसा हो कि अमीर शख्स भी वहां आए और वहां आके पूरे पैसे दे के करवाए, क्योंकि उसके पैसे देने से फिर मैं तो कई ऐसे अमीर लोगों को जानता हूं जो कि सरकारी अस्पताल आते हैं, अपना इलाज करवाते हैं, उस इलाज के ना सिर्फ पैसे देते हैं बल्कि वहां पर बहुत बड़ा डोनेशन दे के जाते हैं। सो अगेन वो डोनेशन किसके काम आता है? वो फिर वो उन्हीं गरीब लोगों के काम आता है। वही जो बातें होती हैं सरकारी अस्पतालों के बारे में कि जी वो प्रोसीजर के पैसे नहीं है, जी वो मशीन खराब है, जी दवाई नहीं है, वो लोगों के डोनेशन से पूरी हो जाती है। सो अब अगेन आपको जो है ना मल्टी प्रोंग अप्रोच रखनी पड़ेगी। हमें पता है कि सरकार का साल का बजट हेल्थ का कितना है, हमें पता है कि ये जो साल का हेल्थ का बजट है ये नाकाफी है। तो अब सवाल सीधा सीधा ये है कि हमने वो बजट कैसे पूरा करना है। बड़ी अच्छी बात है कि ऑपोजिशन जो है वो नारा लगाए कि जी हम आएंगे तो हम हेल्थ का बजट बढ़ा देंगे। इस तरह के नारे कोई भी नहीं लगाता। हेल्थ के ऊपर, एजुकेशन के ऊपर मुझे बताएं, पिछले 3 4 5 इलेक्शंस तो आपने कवर किए हैं, किसने ये नारा लगाया? करप्शन का नारा लगता है कि जी करप्शन खत्म कर देंगे। किसी ने ये नारा लगाया कि हम आगे बजट बढ़ा देंगे एजुकेशन का या हेल्थ का? सो अब जब आपको पता है कि बजट मिनिमम है, यानी कि नाकाफी है, और आपको इससे ज्यादा पैसे चाहिए और सरकार तो देने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर आप उसको इतना अच्छा करें कि लोग, मुखय्यर हजरात, बाहर के लोग, मतलब यहाँ पर चैरिटी अस्पताल भी तो है ना, कैसे चलते हैं, लोगों की चैरिटी से चलते हैं ना। तो सरकारी अस्पताल अगर इतना ट्रांसपेरेंट हो कि उसमें ये बात ना आए कि यार वो एडमिनिस्ट्रेटर या है डॉक्टर गलत हायर हो गया है, इस तरह की चीजें अगर ना सामने आए तो मेरे ख्याल है कि बहुत ज्यादा एड मिलेगी और उससे लोगों का फायदा होगा। बिल्कुल सर, और ऐसे नहीं है कि ये इस गवर्नमेंट का, ये मौजूदा पंजाब गवर्नमेंट है, इसका फोकस नहीं है हेल्थ पे। हमने देखा है अंडर मरीम नवाज शरीफ, कुछ हमारे शो पे वो आए भी थे, डॉक्टर अली रज़ाक जो थे, जो उन्होंने बताया था हमें आके कि यहाँ पे
پہ جو ان کے ٹرانسپلانٹس اور باقی جو فری آف کاسٹ ہو رہے ہیں اس پہ کتنے پیسے جو ہیں گورنمنٹ نے لگائے ہیں اس کے اندر, جو کہ بڑی ایک اچھی بات ہے, سراہنے والی بات ہے کہ وہ اس قسم کچھ چیز کر رہے ہیں. البتہ جو ایک چیز ہے جو کہ اتنی دیر سے چل رہی ہے, جو ایک نظام جو اتنی دیر سے خراب ہے, اس کو اوور نائٹ جو ہے وہ ٹھیک کیا جا نہیں سکتا. لیکن آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ آپٹکس تو مینیج کیے جا سکتے ہیں. آپٹکس جو ہے وہ کسی چیز کی بھی مینیج کرنے کے لیے اس کے اندر آپ کو بڑی کیئرفلی ان کو اسیس کرنا چاہیے. بارہ سر اس والی چیز کو بھی دیکھتے ہیں کہ یہ اگلے چینج ہوتے ہیں یہی رہتے ہیں. یہاں پہ جاتے ہیں بریک کے اوپر. لیٹس ٹیک اے بریک. ویلکم بیک فرام دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں بولو جناب. سر آگے چلتے ہیں. اچھا سر, اب ذرا ہمسائے ملک کی بات کر لیتے ہیں. سر ہم کرکٹ کی بات نہیں کریں گے کیونکہ کرکٹ کے علاوہ بھی وہاں پہ اس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں جن پہ جو قابل غور ہیں. انڈیا میں دلی میں ایک ان کا 2026 AI امپیکٹ سمٹ جو ہے وہ ہو رہا ہے. وہ بلکہ ہو گیا ہے. 5 ڈے کا یہ سمٹ تھا اور اس کا جو فرسٹ ڈے تھا جو کہ آئی تھنک پیر کو تھا, پچھلی جو پیر گزری ہے, اس کے بعد سے مسئلے مسائل جو ہیں ان کی خبریں آنا شروع ہو گئی تھی سوشل میڈیا پہ. 3 بڑے مسئلے جو ہیں ان کو ہم ایڈریس کر لیتے ہیں. ایک تو یہ کہ جو ایک جب پرائم منسٹر مودی جو ہیں انہوں نے وہاں پہ آنا تھا اور وہاں پہ انہوں نے اسپیچ بھی دینی تھی اور دیگر جو انٹرنیشنل لوگ آئے ہوئے ان سے ان کی ملاقاتیں بھی تھیں, تو انہوں نے یہ تمام جو وینیو تھا اس کو لاک ڈاؤن میں ڈال دیا کیونکہ مودی جی کی جو سیکیورٹی تھی اس کی بیسس پہ. اور اس سے رزلٹ یہ آیا کہ 100 پتہ نہیں کتنے 200-300 لوگ جو تھے وہ اندر ہی پھنس گئے اور کئی گھنٹوں کے لیے پھنسے, لیکن ان کو باہر نہیں جانے دیا اور نہ کھانا تھا ان کے پاس, نہ پینا تھا, نہ ان کو باتھ روم فیسلٹیز تھی. ایک تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہوا. دوسرا, یہاں پہ بہت سارے جو لوگ تھے انہوں نے کہا جی کہ ہماری جو پرسنل بلانگنگز ہیں اور جو آئٹمز آن ڈسپلے تھے جو AI کے اندر وہ ڈسپلے کر رہے تھے وہ چوری بھی ہوئے. اور آرگنائزرز نے کہا جی کہ ہم نے ان کو ریکور بھی کیا, ریٹرن بھی کیا. آرگنائزر نے مان لیا کہ ہم نے جی ریکور کر کے ریٹرن کر دیا, اس کا مطلب واقعی میں یہ چیزیں جو تھیں وہاں سے چوری ہوئی. اور تیسری جو اس کے اندر ایک مسئلے والی بات تھی وہ یہ تھی کہ ایک ایسا ان کا ایگزیبٹ تھا ایک یونیورسٹی کی جو انہوں نے اپنی چیز لا کے دی تھی, وہ تھی ایک AI آپریٹڈ میکینیکل یا روبوٹک ڈاگ جو تھا. تو وہ جو خاتون تھی وہاں پہ جو اس یونیورسٹی کی شاید ہیڈ تھی, انہوں نے بہت سارے لوگوں کو کہا جی کہ یہ ہماری ہی کریشن ہے, یہ ہم نے ہی بنائی ہے, اس کے اندر یہ دیکھیے ایسے بھی کرتا ہے, یہ ویسے بھی کرتا ہے. بعد میں پتہ چلا کہ وہ جو AI ڈاگ تھا وہ چائنیز کسی کمپنی کی ایک انوینشن تھی, وہ ایک کمرشلی بھی اویلیبل ہے, یعنی کہ اگر آپ اور میں اس کو خریدنا چاہیں تو ہم پیسے دے کے اس کو خرید سکتے ہیں. انہوں نے بھی اسی طرح کی کوئی چیز کی, انہوں نے پیسے دے کے خریدا اور اس کو پاس آن کیا کہ یہ ہماری اپنی کریشن ہے. تو جب یہ خبر جو ہے باہر آئی تو اس یونیورسٹی کو اس پروگرام سے, اس سمٹ سے باہر نکال دیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ AI کے جو ایکسپرٹس ہیں, جو ٹاپ کے لوگ ہیں جو باہر سے آئے ہوئے تھے, فورنرز تھے, مودی جی نے یہ فیصلہ کیا کہ ان سب کو لائن میں کھڑے کر کے ان کے یوں کر کے ہاتھ اوپر کریں, جس میں سے ایک جو شخص ایسے ہیں ان کا بعد میں ایک بیان بھی ہے کہ جی جب انہوں نے ہاتھ میرا پکڑا تو مجھے تو پتہ نہیں تھا کیا کرنا ہے اور میں بڑا انکمفرٹیبل ہو گیا جب انہوں نے ہاتھ پکڑ کے میرا اوپر کر دیا. مودی جی کا جو ہے جب وہ کسی کو کیا کہنا چاہیے گرم جوشی سے ملتے ہیں وہ زیادہ ہی اس میں گرماہٹ ہوتی ہے اور وہ بڑا ہگ شگ بھی کرتے ہیں, کھینچتے ہیں اس کے اوپر. کافی ان کے اپنے لوگ بھی ان کے نا کافی اس کے اوپر ان کی تنقید کرتے ہیں ان کے اوپر. تو یہ سر 3-4 چیزیں ہیں. یہ اچھی بات ہے کہ انڈیا جو ہے وہ اپنے آپ کو پلیس کرنا چاہتا ہے دنیا میں کہ ٹیک اور ساری چیزوں کے اوپر کہ جی ہم جو ہیں وہ دنیا میں لیڈر بننا چاہتے ہیں اس چیز میں. البتہ اس قسم کی جب خبریں سامنے آتی ہیں تو خاصا آپ کو فرق پڑتا ہے اس سے. جی بالکل, اصل میں زیادہ مسئلہ تو وہ ہوا جو آپ جب ہاتھ کھڑے کیے تو اس میں 2 لوگ ایسے تھے جو کہ جن کی آپس میں نہیں بنتی تھی, تو انہوں نے ہاتھ پکڑنے سے انکار کر دیا. سو اب اگین ٹیک ورلڈ میں کس کی کس کے ساتھ بنتی ہے, وہاں پر آرگنائزرز کو نہیں پتا تھا کہ کس کو کس کے ساتھ کھڑا کرنا ہے, جو پتا ہونا چاہیے, جو کہ پتا ہونا چاہیے. اچھا, اب پھر اگین آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ جی بڑی اچھی بات ہے کہ اگر انڈیا جو ہے اپنے آپ کو ایسی جگہ پر پلیس کرنا چاہتا ہے, یہ ایک ایسا ایمبیشن ہے کہ جس میں اگر کوئی بھی کسی کا بھی یہ ہو تو آپ اس پہ تنقید نہیں کر سکتے. لیکن آن دی ادر ہینڈ یہ جو آپ نے سیفٹی سیکیورٹی کی وجہ سے 3 گھنٹے کا لاک ڈاؤن بتایا جس کی وجہ سے لوگ باتھ روم یوز کرنا چاہتے تھے نہیں کر سکے, اس طرح کی چیزیں جو ہے نا یہ سبکی کا باعث بنتی ہیں. میں تو اسی لیے کہتا ہوں کہ ایسے تمام ممالک, اور اب بہت سارے ایسے ممالک ہیں جہاں پہ سیفٹی اور سیکیورٹی کا کنسرن ہے, تو وہ پہلے اپنی سیفٹی اور سیکیورٹی کے جو معاملات ہیں ان پر قابو پائیں اور پھر انٹرنیشنل اس طرح کے ایونٹس کریں.
کیونکہ ادروائز وہ لوگوں کے لیے تکلیف کا باعث بن جاتے ہیں. سو وہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اس کی بیڈ پریس ہوگی. دیکھیں آپ اپنا جو انوینشنز کر رہے ہیں یا آپ جو پڑھائی لکھائی کر رہے ہیں, آپ جو ریسرچ R&D کر رہے ہیں, وہ آپ کرتے رہیں, آپ کو کون روک رہا ہے. لیکن جب آپ ایک انٹرنیشنل ایونٹ اپنے ملک میں کرواتے ہیں, میرا تو کرکٹ میچز کے بارے میں بھی یہی خیال ہے, میرا ہر قسم کے ایونٹ کے بارے میں, کانسرٹ کے بارے میں بھی یہی خیال ہے کہ آپ پہلے ملک کے حالات ٹھیک کر لیں, کیونکہ ورنہ پھر وہ آپ کا خیال ہے کہ آپ نے اتنے پیسے خرچے, آپ نے اتنا بزنس کا لاس کیا, آپ نے اتنے جتن کیے, اور اس کے بعد آپ کو گڈ پریس کے بجائے بیڈ پریس ملی, کیونکہ پھر صرف آپ لوکلز کو تو نہیں دکھاتے, سارے کیمرے آپ کے کنٹرول میں تو نہیں ہے. پھر انٹرنیشنل جب لوگ آئے ہوئے ہیں تو وہ اپنا میڈیا بھی لے کے آئے ہوئے ہیں, ویسے بھی انٹرنیشنل میڈیا متحرک ہوتا ہے, ویسے بھی یہاں پہ سب کے پاس موبائل فونز ہیں, کیمراز ہیں, اب ہر کوئی سٹیزن جرنلسٹ ہے. سو یہ بہت ضروری ہے کہ پہلے اپنے ملک کے حالات پہ قابو پایا جائے, پھر اس طرح کی چیزیں کروائی جائیں. ارے سر یہ آپ نے اچھا ایک پوائنٹ چھیڑ دیا, اور اس سے مجھے نا ایک ابھی ریسنٹ ایک واقعہ جو ہے, اب اتنا ریسنٹ نہیں, شاید اس کو مہینہ ڈیڑھ ہو چکا ہے, کہ اب دیکھیں پاکستان جیسے ملک, انڈیا جیسے ملک ہمارے خطے کے اندر, اور روس بھی لے لیں آپ ایک حد تک, آپ امریکہ بھی لے لیں, وہاں پہ یہ چیزیں شاید ممکن نہیں ہے. وہاں پہ جب پریزیڈنٹ یا کوئی شخص وہاں پہ جا رہا ہوتا ہے تو وہاں پہ سیکیورٹی بڑی ٹائٹ ہوتی ہے, لیکن وہاں پہ اب انہوں نے میکنزمز بنا لی ہیں معظم ممالک نے, کہ جی وہاں پہ آپ پھر بہت ساری چیزوں میں پریزیڈنٹ ہو یا پرائم منسٹر ہو, وہ آپٹ آؤٹ کر لیتا ہے کہ یار لوگوں کو جو ہے نا ان کو تکلیف ہوگی. یہاں پہ ابھی تک ہم نے اس قسم کے شعور جو ابھی تک ہمیں نہیں آیا, انڈیا میں بھی نہیں آیا. مودی جی نے کہا میں بھی جاؤں گا, فٹے منہ کے جی ان کو کیا ہوتا ہے. واقعہ مجھے یہ یاد آیا کہ یو کے میں جو ان کے اس وقت پرائم منسٹر کیئر سٹارمر, وہ ایک اپنے کینوسنگ کر رہے تھے, جا کے پبلک اوپینین گیج کر رہے تھے, وہاں پہ کرتے ہیں یو کے پریزیڈنٹ ہیں, تو وہ کسی ایک اسٹیبلشمنٹ میں گئے وہاں پہ, اور جو اس اسٹیبلشمنٹ کا مالک تھا, اسے جب ان کی شکل دیکھی, وہ اس کا مالک تھا, کہتے ہیں آپ یہاں سے چلے جائیں, میں نہیں چاہتا کہ میں آپ کی سیاست سے اگری نہیں کرتا, میں آپ کی پالیسی سے اگری نہیں کرتا, آپ نے اس ملک کو برباد کر دی ہے. اور وہ مطلب کوئی ریسسٹ نما باتیں بھی کر رہا تھا, بٹ وہ اپنی اسٹیبلشمنٹ کا جو حق ہے اس کو ایکسرسائز کر رہا تھا کہ آپ یہاں سے چلے جائیں. وہ پرائم منسٹر آف برٹن جو ہے کوئی چھوٹا بندہ تو ہے نہیں, اس کی سیکورٹی ہے اس کو کہہ رہی ہے, وہ کہتے ہیں مجھے نہیں پتا بھائی جاؤ یہاں سے, اور وہ کیئر سٹارمر وہاں سے چلے گئے. اب آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہاں پہ اس قسم کی چیز کبھی ہو سکتی ہے, سوال نہیں پیدا ہوتا. یہاں پہ تو لوگ جو ہے میرے خیال میں کوئی 50 فٹ کی ویسینٹی سے دور ہوتے ہیں آپ کے جو لیڈران ہوتے ہیں. اور دوسرا میرے خیال میں جیسے انڈیا اور پاکستان کا نظام ہے, ہم نے بہت ساری منسٹریز بنائی ہوئی ہیں. اب ایک آئی ٹی کا ایونٹ ہو رہا ہے, وہاں پہ کس کو جانا چاہیے؟ آئی ٹی منسٹر کو, جن کا پروٹوکول لیول جو ہے وہ پرائم منسٹر والا نہیں ہے, ہیڈ آف اسٹیٹ والا نہیں ہے, تو ان کو وہاں جانا چاہیے. ایگریکلچرل ایونٹ ہو رہا ہے تو وہاں پہ ایگریکلچر کے شخص, یہ جو ہے نا کہ جی ہر جگہ فوٹو آپ کے لیے سب نے پہنچ جانا ہے. اس چیز سے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, میں بھی ڈس ایگری کرتا ہوں. اور یہ اگین اس کا جو آپ کا جو کاسٹ ہے وہ یہ کہ یار بیڈ آپٹکس کریٹ ہو جائیں گی. جی آپ ایونٹ پہ اپنے دل سے اپنی اچھی نیک نیتی سے گئے جی کہ میں نے یہ ایونٹ آرگنائز کرایا لوگوں کے لیے, عوام کے لیے, یہ اے آئی والا ہو جائے, ہمارا کوئی ایونٹ ہو جائے, اور میں خود جاؤں گا یا جاؤں گی, لیکن وہاں پہ جو اچھا ایونٹ ہو رہا تھا وہ اس ایک سوشل میڈیا کی ٹویٹ سے کہ جی ہم بڑے وہاں پہ نا خوار ہو گئے, وہ سارا ایونٹ خراب ہو جاتا ہے. جی بالکل, اور میں سمجھ سکتا ہوں کہ وہاں پہ میکرون صاحب بھی آئے ہوئے تھے, 4 اور ہیڈ آف سٹیٹس بھی تھے, یووال ہراری بھی تھا, لیکن ان کا تو علیحدہ سے پرائم منسٹر صاحب اپنا ایک ڈنر کر سکتے تھے ان ڈگنیٹریز کے لیے. نمبر 1 چیز. اچھا, نمبر 2 چیز یہ کہ یہ اس سے انڈیا کو بھی اور باقی ان ممالک کو بھی جو ہے, جو کہنا تو نہیں چاہیے تھرڈ ورلڈ جو کنٹریز ہیں, سب کو یہ غور کرنا چاہیے کہ مطلب ظاہر ہے انڈیا کی سب سے زیادہ تو سبکی 2025 مئی کے بعد ہوئی جب انہوں نے جنگ چھیڑ دی, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پوری دنیا کو یہ احساس ہوا کہ یار یہ ایک ایٹم بم والا کنٹری, ایٹمی پاور دوسری پہ حملہ کیسے کر سکتے ہیں, کبھی اس کی نظیر نہیں ملتی. سو وہ تو مسئلہ تھا. جب سے یہ وشوا ودھاتا بننے کی کوشش ہے انڈیا کی, تب سے ان کو ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بہت زیادہ شرمندگی ہو رہی ہے. اچھا, یہی جب انڈیا نے شروع کیا تھا رائزنگ انڈیا, شائننگ انڈیا, اور اس کے پیچھے تھا کلچر, اس کے پیچھے تھا فلم, اس کے پیچھے تھا ڈانس, اس کے پیچھے تھا وہ ساری ایک ٹورزم, دنیا بہت سراہ رہی تھی. جیسے ہی وہ آنا شروع ہوئے ہیں نا کہ یہ ہمارا ڈیفنس دیکھو, یہ ہمارا اے آئی دیکھو, ہمارا ٹیک دیکھو, دنیا کو یہ بات کوئی خاص پسند نہیں آ رہی. اس لیے یہ جو چائنا کی اپروچ تھی نا وہ بہت شاندار تھی, اور ایوری ون شوڈ ٹیک اے لیف آؤٹ آف چائناز نوٹ بک کہ یار یہ وہ چیز ہے کہ اس پہ کام کرو چپ کر کے سر سٹ کے کام کرو. جب ایک دن کچھ بن جاؤ گے نا, اس سے پہلے لوگوں کو ٹریلر دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹریلر دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. چائنا کی یہ پالیسی جو تھی یہ ڈے 1 سے چل رہی تھی, ابھی بھی ہے.
अब देखिए सर, चाइना का जो था कि जी जो आपका सिलिकॉन का मसला है सारा, कि जी चिप्स जो है अमेरिकन होती हैं, यूज चाइना में होती हैं। चाइना ने कोई मुझे बताएं बहुत बड़ा कोई फिल्म बनाई इसके ऊपर कि जी को उन्होंने कोई बॉलीवुड के अंदर ये चीज़ दिखाई, या अपना जो उनका सिनेमा है उन्होंने को अपनी आर्ट्स के जरिए इस चीज़ को उन्होंने चुपचाप कहा यार कि आप ये मसला है ना कि चिप बनानी है। अब कोई एक दिन आएगा जिसके अंदर चाइनीज चिप्स जो हैं वो इस मुकाबले की, अभी नहीं है फर्ज करें, लेकिन उस मुकाबले की फर्ज करें हो जाता है उनका सिलिकॉन, तकरीबन हो गई है। तकरीबन हो गई है, फर्ज करें उससे बेहतर हो जाती हैं। वो शायद तब बताएं कि जी हमने एट पार तो हम ले आए, अब हमने उनको बेहतर कर लिए। तो वो जब बेहतरी आ जाएगी उसके बाद आपको खुद ही पता चल जाएगा। ये चीज़ है कि दुनिया जो है सर, अब एक ग्लोबल विलेज का हम बात करते हैं, वो क्यों है? वो इस वजह से है कि ये सारे जो सीक्रेट्स है ना, अब सीक्रेट्स रहते ही नहीं। सर मुझे बताएं, दुनिया के अंदर जो है मेल पैटर्न बॉल्डनेस का जब हल आ जाएगा तो आपके ख्याल में जो है जो लोग उस पर रिसर्च करें वो ट्रेलर देंगे, वो कहेंगे यार कि बस हमने निकाल दिया, ये मसला हल हो गया। तो ये अब दुनिया जो है इसी तरह चलती है। तो सर बहरहाल इंडिया को एक लिहाज से ये चीज़ जो है ये उनको बेनिफिशियल भी है, लेकिन ऑप्टिक्स मैनेजमेंट जो है ना, आप मई से लेके अब तक देख लें इंडिया की बहुत बहुत पोर रही है। बहरहाल सर वक्त खत्म हो जाता है, सॉरी। आपसे अगले हफ्ते इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।